Assalamu alaikum everyone, this is Chaudhary Hamad and I'm here with the very serious and unfortunate issue today. آپ سب کو پتہ ہے کہ ایک ویڈیو وائرل ہوئی, مولانا ناصر مدنی صاحب ہیں ان کا نام, جو کہ ایک ٹک ٹاک کی وجہ سے کافی زیادہ وائرل ہوئے, اور ان کی ویڈیوز نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں لوگ دیکھتے ہیں اور وہ بہت زیادہ ہٹ ہو گئے. اس کے بعد پھر کل میں نے ایک ویڈیو دیکھی کہ جس کے اندر ایک ان کی کوئی کال ریکارڈنگ اس کو آؤٹ کیا گیا ہے, جس میں مولانا صاحب کہہ رہے ہیں جی 20,000 جو اپنی جانے کی جو فیس ہے وہ 20,000 انہوں نے مانگی, ٹی اے ڈی اے جس کو ہم آسان زبان میں کہتے ہیں. تو جس کو وائرل کرنے کے بعد پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے ملے پیسے لیتے ہیں, اور ایسی نازیبا قسم کے الفاظ ان کے لیے کہے جا رہے ہیں کہ میں تو حیران ہوں اور پریشان ہوں. وہ جیسے کہتے ہیں کہ ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. تو یہ بہت بری بات ہے. تو میں جتنے بھی لوگ اس حوالے سے اس پہ کریٹیسزم کا نشانہ ان کو بنا رہے ہیں, میں ان پہ افسوس بھی کرتا ہوں اور ان کو منع بھی کرتا ہوں کہ ایسی حرکت نہ کریں, اس لیے کہ کل میں ایک کنسرٹ میں گیا, ایک ایونٹ میں میں نے اٹینڈ کیا جہاں پہ دو سنگرز آئے ہوئے تھے, ایک تھی یہ بیگ, ان کا نام ہے نتاشا بیگ, اور ایک اور تھی. تو مجھے یہ پتہ چلا کہ جی ایک 10 لاکھ میں آئی ہیں اور ایک 8 لاکھ میں, وہ ایک میل سنگر تھا وہ 8 لاکھ میں آیا تھا, یعنی کہ مراسیوں کی, یا چلیں آپ فنکار کہہ لیں پھر آپ لوگ کہیں گے جی, تو فنکار کی اگر جو فیس ہے وہ 8 لاکھ اور 10 لاکھ میں آپ لوگ ان کو بلاتے ہیں اور بڑے فخر سے بلاتے ہیں اور پراؤڈ فلی بلاتے ہیں کہ جی ہمارے, بتاتے ہیں ہر جگہ کہ جی ہمارے پاس یہ ہیں, تو گانے بجانے کے لیے تو ہمارے پاس پیسے بھی ہیں, اور اگر اس مولوی نے اپنا ٹی اے ڈی اے آپ سے مانگ لیا 20,000 روپے کے, اپنے گاڑی کا کروزر کا اس نے پیٹرول آپ سے مانگ لیا, تو اس میں آپ لوگوں کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے کہ پورے میڈیا پہ جو ہے نا وہ تماشا بنایا ہوا فضول قسم کا کہ جی یہ مولانا صاحب نے پیسے مانگ لیے ہیں تو ملے پیسے والے ہوتے ہیں. ایک طرف 20,000-25,000 روپے, وہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میری گاڑی کے پیٹرول کا خرچہ ہے, آپ لوگوں کو اس میں بھی تکلیف ہے, شرم سے ڈوب کے مرنے کا مقام ہے, کیونکہ یہ ایک اسلامی فلاحی ریاست ہے جس کے اندر مراسیوں کے لیے اور سنگرز کے لیے اور الٹے کاموں کے لیے تو لاکھوں کروڑوں روپے ہے, لیکن اسلام کی فلاح کے لیے اور کسی دینی بات کے لیے ایسے معاملات کے لیے کوئی روپیہ نہیں ہے اور کوئی کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے. تو پھر سے میں شیم آن یو کہوں گا ان تمام لوگوں پہ جو کریٹیسزم کا نشانہ بنا رہے ہیں. آئی نیور میٹ مولانا ہم, اور نہ ہی میں ان کے بارے میں زیادہ جانتا ہوں. ٹک ٹاک پہ ہم نے ویڈیوز دیکھی ہیں ان کی, اور یوٹیوب پہ کچھ ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ ہماری نظر سے گزری ہیں, لیکن یہ جو میں نے ایک چیز دیکھی یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. تو میری دعا ہے کہ اس پہ ہماری قوم کو سمجھ آئے, اور مولانا صاحب کو میں میسیج دوں گا کہ مولانا صاحب کیپ اٹ اپ. وہ کہتے ہیں کہ تندی ہے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب, یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ نے آپ کو عزت دی ہے, اور جس کو اللہ عزت دیتا ہے اس کو دنیا والے اس کو جتنی مرضی تخریب کاریاں کر لیں, جتنی مرضی اس کے لیے کانسپریسیز کر لیں, وہ کبھی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, آپ کو کامیاب کرے ہمیشہ. بہت شکریہ.